الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المتطهرين صدق الله العظيم معز السامعين الكرام رمضان المبارک سے پہلے آپ حضرات کے سامنے یہ وعدہ کیا گیا تھا کہ انشاءاللہ رمضان کے بعد تعمیر مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق آپ حضرات کے سامنے کچھ باتیں پیش کروں گا، تو اسی سلسلے کے اندر کھڑا ہوا ہوں۔ ابھی جو میں نے آیت کریمہ آپ حضرات کے سامنے تلاوت فرمائی، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس آیت کریمہ سے مراد مسجد نبوی ہے، لیکن رمضان سے پہلے بھی مسجد قباء کی تاریخ جب آپ حضرات کے سامنے بیان کی گئی تھی، اس کے ضمن کے اندر بھی یہ آیت کریمہ تلاوت کی گئی تھی۔ تفسیر کی کتابوں سے پتہ چلتا ہے کہ بہت ساری احادیث نبویہ اور آثار صحابہ سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس آیت کریمہ کا مصداق مسجد نبوی بھی ہے اور مسجد قباء بھی۔ الغرض ہماری بات غالباً یہاں تک پہنچی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر ایک قول کے مطابق ایک مہینہ اور ایک قول کے مطابق سات ماہ تک ٹھہرے، جب تک مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعمیر ہوئی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس اونٹنی پر سوار ہو کر ہجرت فرمائی تھی، وہ اونٹنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے مامور تھی، اس لیے آپ نے اس کو چھوڑ دیا تھا، لگام ہاتھ میں نہیں تھی، چھوڑ دی گئی تھی لگام۔ اور جیسا کہ آپ نے سنا رمضان سے پہلے کہ وہ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان کے سامنے رکی، اور رکنے کے بعد مولانا عاشق الہی میرٹھی رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں کہ پھر وہ کچھ آگے چلی، اور آگے چل کر اس وقت جہاں پر مسجد نبوی کا دروازہ ہے جس کو باب جبرائیل کہا جاتا ہے، اس باب جبرائیل کے پاس آ کر بیٹھ گئی، اور بیٹھنے کے بعد کچھ دیر کے بعد پھر کھڑی ہوئی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اترے نہیں تھے اٹھنے سے، پھر کھڑی ہو گئی، اور کھڑی ہونے کے بعد پھر چند قدم پیچھے آ کر جہاں پہلی مرتبہ رکی تھی، یعنی حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان کے سامنے، وہاں جا کر بیٹھ گئی، اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے اتر کر حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر تشریف لے گئے۔ مولانا عاشق الہی میرٹھی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ اس اونٹنی کے چند قدم آگے چلنا پھر پیچھے آنا، یہ دراصل مسجد کی حد کو متعین کرنا تھا، یہ دراصل مسجد کی حد کو متعین کرنا تھا۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے
حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر ٹھہر کر، کیونکہ یہ جگہ جو تھی مسجد کا یہ احاطہ اونٹنی کے ذریعے جو حد متعین ہوئی تھی وہ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان کے سامنے جگہ تھی، اس لیے آپ نے معلوم کیا کہ یہ جگہ کس کی ہے. پتہ یہ چلا کہ دو یتیموں کی تھی، ایک سہل اور ایک سہیل، یہ دونوں بھائی تھے، ان کی یہ جگہ تھی. اور اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زیر پرورش تھے، اس لیے آپ نے ان دونوں کو بلوایا، دونوں بھائیوں کو. اب اس مکان، اس جگہ کے اندر کھجوروں کو خشک کیا جاتا تھا، اسی طریقے سے کچھ درخت بھی تھے اور قبریں بھی تھی، اور اسی طریقے سے یہ ناہموار جگہ تھی، ہموار جگہ نہیں تھی، اونچی نیچی جگہ تھی. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں بھائیوں کو بلایا اور فرمایا کہ یہ جگہ ہم مسجد کے لیے آپ سے خریدنا چاہتے ہیں. تھے یتیم، ان دونوں بھائیوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اس جگہ کو مسجد بنانے کے لیے ہبا کرتے ہیں، ایسے ہی آپ کو دے دیتے ہیں، ہمیں بیچنی نہیں، ایسے ہی آپ کو ہدیتن دے دیتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے کہ یتیم ہے اور یتیمی کا داغ کیا ہوتا ہے، اس منزل سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گزر چکے تھے. اور جو خود در یتیم بن کر اس عالم میں آیا ہو اور یتیموں کے حق کو کیسے چھوڑ سکتا ہے، اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ سے ہم یہ جگہ قیمت نہیں وصول کریں گے. قیمت متعین ہوئی 10 درہم، وہ بھی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ادا کی. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا گیا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ رقم ان دونوں یتیموں کو دی اور اس جگہ کو خرید لیا گیا. اب یہ جگہ جو تھی اس کے بارے میں ایک روایت یہ ہے کہ زمانہ جاہلیت کا قبرستان تھا اور مشرکوں کی قبریں بھی تھی اس کے اندر. اور ایک قول یہ ہے، ایک روایت سے پتہ چلتا ہے کہ وہ باغ تھا، اس لیے کچھ درخت بھی تھے. اور دراصل اس جگہ کے اندر کچھ کھجور کے درخت تھے، اسی بنا پر اس کو باغ کہا گیا ہے. الگر علماء نے لکھا ہے کہ اس جگہ پر غرکت کے درخت بھی تھے، غرکت یہ وہاں کا مشہور درخت ہے اور اس کو یہودیوں کا درخت بھی کہا جاتا ہے. یہودیوں کا درخت کہنے کی وجہ یہ ہے کہ قیامت سے پہلے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب تشریف لائیں گے اور ان کا مقابلہ دجال کے ساتھ ہوگا اور دجال کے لشکر کے اندر یہودی لوگ ہوں گے، اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہ جب یہ جنگ یہودیوں کے ساتھ جاری رہے گی، اس وقت جس درخت کے پیچھے یہودی چھپا ہوا ہوگا اس درخت کے سے آواز آئے گی، اے روح اللہ، یعنی اے عیسیٰ علیہ السلام، میرے پیچھے یہودی چھپا ہوا ہے، آپ اس کو قتل کر دے. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوراً وہاں پر پہنچ جائیں گے اور یا تو اس یہودی کو امن دے دیں گے، امان میں لے دیں گے، یا پھر اس کو قتل کر ڈالیں گے. لیکن گرکد کا جو درخت ہے، اس درخت کے پیچھے اگر کوئی یہودی چھپا ہوا ہوگا تو گرکد کا درخت کبھی پکار کے یہ نہیں کہے گا کہ میرے پیچھے کوئی یہودی چھپا ہوا ہے، اس لیے اس درخت کو یہودیوں کا درخت بھی کہا جاتا ہے. الگرد جو کچھ بھی ہو صاف کیا گیا، جگہ کو ہموار کر دی گئی، درخت تو کاٹا گیا، مشرکین کی قبر کو مٹایا گیا، جو ہڑیا تھی اس کو اور جگہ پر دفن کر دیا گیا. اس کے بعد روایت میں مربت کا لفظ آتا ہے اور اسی طریقے سے بعض روایت کے اندر خائط کا لفظ آتا ہے. مربت کہتے ہیں اس کو کہ جہاں پر کھجوروں کو خشک کیا جائے، اور مربت اس کو بھی کہا جاتے ہیں جہاں پر اونٹوں اور بکریوں کو باندھا بھی جائے. اس کے بعد کتابوں ملتا ہے کہ اس جگہ پر بکریوں اور اونٹوں کو باندھا جاتا تھا، الگر سب صحیح ہو جاتا ہے. ہو سکتا ہے کہ پہلے یہ باغ ہو، پھر یہ خستہ حال ہو چکا ہو تو پھر مربت بن چکا ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جگہ کا بعض حصے میں باغ ہو اور بعض حصے میں مربت ہو کہ جس میں کھجور بھی خشک کی جاتی ہو اور اسی طریقے سے بکر اور اونٹوں کو باندھا بھی جاتا ہو،
واللہ عالم بالصواب, اللہ ہی بہتر جانتا ہے. الغرض اس جگہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خرید لیا, ہموار کر دی گئی, اور اس کے بعد مسجد نبوی کی تعمیر کے لیے اس کی بنیادیں کھودی گئی. علماء نے لکھا ہے کہ 3 ہاتھ گہری, تقریباً 4.5 فٹ گہری بنیادوں کو کھودا گیا. جب یہ بنیادیں مکمل ہو گئی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اس بنیاد کے اندر پتھر رکھا, پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, اس کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, اس کے بعد دیگر صحابہ اس بنیادوں کے اندر پتھر رکھتے رہے. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں کہ اس بات کا اشارہ ملتا ہے کہ خلافت میرے بعد اس ترتیب سے چلے گی, خلافت میرے بعد اس ترتیب سے چلے گی. اور اس قول کی تائید حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بھی ہوتی ہے. خلافت کا جھگڑا تو وہیں پر ہی ختم ہو گیا تھا. اگر صحابہ کرام نے اس بنیادوں کے اندر پتھر کو رکھنا شروع کیا, اور چونے اور پتھروں کے ذریعے سے جب پوری کے پوری بنیادیں بھر دی گئی, ساری بنیادیں بھر دی گئی, اور بقی کے قریب بیر ایوب تھا, اس بیر ایوب کے پاس کچی اینٹوں کو بنانے کا تجویز کیا گیا کہ یہاں پر بنائی جائے گی. اب وہاں پر اینٹیں بن رہی ہے, یہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پتھر اٹھا رہے ہیں, خود صحابہ کرام مہاجر اور انصار بھی پتھر اٹھا رہے ہیں. یہ مہاجر اور انصار کون آپ جانتے ہیں؟ جو لوگ مکہ المکرمہ میں کفاروں کے ظلم و ستم برداشت کر ہجرت کر مدینہ آئے تھے ان کو مہاجر کہا جاتا ہے, اور جن لوگوں نے مسلمانہ نے مدینہ یعنی جن لوگوں نے مہاجروں کی اعانت کی اور ٹھکانہ دیا اسے انصار کہا جاتا ہے. تو یہ انصار اور انصار صحابہ بھی اور مہاجر صحابہ بھی اس مسجد کی تعمیر کے اندر لگے ہوئے ہیں, اور آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم بھی لگے ہوئے ہیں. ارے میرے محبوب کے حوصلے کے لیے تو یہی کافی تھا کہ وہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے ساتھ تعمیر کے اندر شریک تھے, لیکن میرے محبوب حوصلے کو بڑھانے کے لیے, صحابہ کے جذبے کو بڑھانے کے لیے میرے محبوب نے کچھ شعر بھی گنگنا ہے. اللهم ان الاجر اجر الاخره فارحم الانصار والمهاجر. میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یہ شعر پڑھتے جاتے تھے, اور صحابہ کرام بھی ساتھ میں یہ شعر پڑھتے جاتے تھے. میرے محبوب فرما رہے ہیں اللهم ان الاجر اجر الاخره فارحم الانصار والمهاجر. اے اللہ حقیقت میں اجر تو آخرت کا ہی اجر ہے, تو ہم انصار اور مہاجر پر رحم فرما, یہ لوگ تو آخرت کے اجر کے ہی طلبگار ہیں. اور کبھی میرے محبوب فرمایا کرتے تھے اللہم لا خیر الا خیر الاخر فاغفر الانصار والمہاجر. اے اللہ حقیقت میں خیر و بھلائی تو آخرت کی خیر و بھلائی ہے, اے اللہ تو انصار اور مہاجرین کی مدد فرما. میرے محبوب جب یہ شعر پڑھتے تھے, صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم بھی اس اشعار کو پڑھا کرتے تھے. اور بات صاف ہے کہ جب ایک بات کو سب مل کر کرتے ہیں اور اشعار کو جب ساتھ میں پڑھا جاتا ہے تو ایک جوش اور جذبہ بڑھتا ہے, اور اس جوش اور جذبے کے اندر کام زیادہ ہوتا ہے, کام اس کے اندر زیادہ ہو جایا کرتا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے حوصلے کو بلند کرنے کے لیے یہ اشعار پڑھتے تھے, صحابہ بھی ساتھ میں شریک ہو جاتے تھے اور ساتھ میں شریک ہو کر یہ اشعار کو گنگنایا کرتے تھے. اللہ کے رسول بھی اینٹیں اٹھا کر لا رہے ہیں, صحابہ بھی اینٹیں اٹھا کر لا رہے ہیں, اللہ کے رسول بھی پتھر اٹھا کر لا رہے ہیں, صحابہ بھی پتھر اٹھا کر لا رہے ہیں. اس لیے علماء نے اس مثال کو سمجھانے کے لیے, اس بات کو سمجھانے کے لیے ایک مثال سے سمجھایا کہ درجہ حفظ کے طالب علم مغرب کے بعد جو بلوائے جاتے ہیں سبق یاد کرنے کے لیے, اس کی واحد وجہ یہی ہے کہ جب ایک ساتھ مل کر تمام لڑکے ساتھ میں یاد کریں گے تو یاد کرنے کا شوق بڑھتا ہے, جذبہ بڑھتا ہے, اور یاد کرنے کے اندر آسانی ہو جاتی, کیونکہ ایک ساتھ عمل ہوتا ہے.
اس کے مقابلے میں اگر تنہا تنہا لڑکا جب یاد کرنے بیٹھتا ہے تو یاد کرنے میں اتنی دلچسپی سے یاد نہیں کر پاتا اور سکون اور اطمینان سے یاد نہیں کر پاتا تو اکتا جاتا ہے. اس لیے ساتھ میں بلا کر یاد کروایا جاتا ہے کہ ایک ساتھ سارے طلبہ آواز سے پڑھیں گے تو کام کے اندر آسانی ہو جاتی. الغرض نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین اس مسجد کی تعمیر کے اندر لگ گئے. صحابہ بھی ایک اشعار پڑھتے تھے, لئن قادنا والنبی یعملو فذاک من العمل المذلل, لئن قادنا والنبی یعملو فذاک من العمل المذلل. کیا کہتے تھے وہ فرماتے ہیں صحابہ کرام کہ اگر ہم بیٹھے رہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کام کے اندر مشغول رہے تو اس سے برا کام اور اس سے بڑی گمراہی ہماری کیا ہو سکتی ہے کہ ہم بیٹھے اور نبی کام کرے. الغرض اس کام کے اندر سارے صحابہ شریک رہے, انصار بھی شریک رہے, مہاجر بھی شریک رہے. بنیاد کھودی گئی, سارے چار فٹ اور تین ہاتھ گہری. جب بنیاد مکمل ہو گئی تو اوپر کی تعمیر کا سلسلہ شروع ہوا, وہ انشاءاللہ میں آپ کو آئندہ جمعہ کو بیان کروں گا. وآخر دعوانا الحمدللہ.